शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूँ। लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको हम सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। आज आप लोगों के लिए मैं इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ जो मेरे लिसनर्स ने हमेशा शेयर की हैं। पढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी नेहा जहान शेयर कर रही हैं इंडिया हैदराबाद से। नेहा कहती है कि आज से 20 साल पहले की बात है। मैं आपके साथ मेरे बाबा की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। मेरे बाबा पुप्पो के पास गए थे, पुप्पो को मिलने गए हुए थे जो कि यूपी लखनऊ में रहती हैं। मेरी पुप्पो का जहाँ पर घर है उनके घर की बैक साइड पर एक मस्जिद है, मुहम्मदिया मस्जिद। उस मस्जिद के बारे में ये बात मशहूर है कि वो मस्जिद जिन्नात की मस्जिद है। वहाँ पर लाखों की तादाद में जिन्नात इबादत करते हैं, इसलिए वहाँ पर इंसान नमाज पढ़ने नहीं जाते, वो डरते हैं। उस मस्जिद में किसी इंसान के ना होने के बावजूद भी बाकायदा वहाँ पर नमाज पढ़ी जाती है। ये एहसास होता है कि वो मस्जिद खाली नहीं है। मेरे बाबा ने एक दफ़ा डिसाइड किया कि वो मुहम्मदिया मस्जिद में जाकर नमाज़ पढ़ेंगे। मेरे बाबा उस मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए चले गए। जो ही वो उस मस्जिद के अंदर गए, वो मस्जिद बिल्कुल खाली थी। वहाँ पर कोई इंसान नज़र आ ही नहीं रहा था। उनकी नज़र पड़ी तो मस्जिद के एक शेल्फ के ऊपर उन्होंने ताज़ा गुलाब के फूल देखे। उन फूलों की खुशबू के साथ पूरी मस्जिद महक रही थी। मेरे बाबा ने वहाँ पर नमाज़ पढ़ी। नमाज पढ़ने के दौरान उनके दिल में यूं ही ख्याल आया कि आज मेरा मिठाई खाने को दिल चाह रहा है। जब मैं यहाँ से घर वापस जाऊँगा तो मैं मिठाई लेता हुआ जाऊँगा। नमाज पूरी करने के बाद जो ही वो उठकर बाहर आने लगे, मस्जिद के सहन में आए तो वो क्या देखते हैं, बिल्कुल सामने शेल्फ के ऊपर ताज़ा मिठाई रखी हुई है, जबकि वहाँ पर कोई इंसान नहीं था। उन्होंने इधर उधर देखा और वो ये सोचने लगे कि मैं तो दिल में सिर्फ ख्याल कर रहा था कि मैं मिठाई लेकर जाऊंगा घर, तो ये मिठाई तो यहाँ पर आ भी गई है। फिर उन्होंने वो मिठाई खाई और मेरे बाबा कहते हैं कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में इतना जायका मैंने कभी किसी मिठाई में नहीं देखा। वो इतनी लजीज मिठाई थी। उन्होंने वो मिठाई खाई और उस मस्जिद से बाहर चले गए। ये बात आकर उन्होंने मेरी पुप्पो को भी बताई, जिस पर मेरी पुप्पो ने उन्हें ये कहा कि मुहम्मदिया मस्जिद मशहूर है कि वहाँ पर जिन्नात इबादत करते हैं, वो जिन्नात की मस्जिद है। आप कोशिश करिएगा कि दोबारा वहाँ पर ना जाए। उसके बाद मेरे बाबा कभी भी वहाँ पर नमाज़ पढ़ने नहीं गए। ये मेरे बाबा की ज़िंदगी की एक कहानी थी, सच्चा एक वाक़या था, इंसिडेंट था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। बहुत शुक्रिया नेहा जहान आपका। लिसनर्स, जहाँ पर जिन्नात इबादत करते हैं, हम लोगों के पाकिस्तान में भी मोती मस्जिद मशहूर है कि वहाँ पर जिन्नात इबादत करते हैं। वहाँ पर जिन्नात बाकायदा लोगों को नज़र भी आते हैं। मोती मस्जिद से रिलेटेड मैंने एक वीडियो भी ऑलरेडी शेयर की हुई है, एक स्टोरी शेयर की हुई है, आप लोग चाहें तो विज़िट कर सकते हैं। मोती मस्जिद भी मशहूर है कि वो जिन्नात की मस्जिद है। वहाँ पर भी ज़ोहर और असर की नमाज़ तक तो लोग नज़र आते हैं, मगर फजर, मगरिब और इशा में लोग नज़र नहीं आते। लोगों का ये मानना है कि वो मस्जिद खाली होकर भी खाली नहीं रहती। वहाँ पर बाकायदा ये एहसास रहता है कि वहाँ पर जिन्नात नमाज अदा करते हैं। वहाँ पर तो इंसानों के रूप में भी बहुत ज़्यादा जिन्नात लोगों को नज़र आते हैं। बिजनेस बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जिस जगह पर ये मशहूर हो जाए कि वहाँ पर जिन्नात इबादत करते हैं या वहाँ पर जिन्नात जाकर नमाज़ पढ़ते हैं, वहाँ पर इंसान जाने से इसलिए डरता है कि हम लोगों को जिन्नात नज़र नहीं आते। जिन्नात को हम लोग नज़र आ रहे होते हैं, उन्हें हम लोग नज़र, यानी हमें वो नज़र नहीं आ रहे होते। तो अल्लाह ना करे किसी जिन्नात कोई नमाज़ पढ़ रहा हो, उस पर इंसान का पाँव आ जाए, अल्लाह माफ़ करे, या कोई इबादत कर रहे हो उसमें खलल पड़ जाए, तो हो सकता है वो इंसान को नुकसान पहुंचा सके। इसलिए जो जगह मशहूर हो कि वहाँ पर जिन्नात इबादत करते हैं, वो जिन्नात की नमाज़ पढ़ने की जगह है, वहाँ पर मेरे ख्याल से इंसानों को इजाज़त लेकर जाना चाहिए। वहाँ पर बाकायदा पूछना चाहिए कि अगर यहाँ पर कोई जिन्नात इबादत कर रहे हैं, नमाज़ पढ़ रहे हैं, कुरान पाक पढ़ रहे हैं, तो हमें रास्ता दे दें, हमने भी नमाज़ पढ़नी है, फिर तो ठीक है। लेकिन अगर आप बताए बिना, इशारा किए बिना वहाँ पर चले जाएंगे तो आप नहीं जानते आपके आगे क्या है।
वहाँ पर अगर कोई बेअदबी हो जाए तो वो कभी कभार नुकसान पहुँचाता है। इसलिए जो लोग हैदराबाद में हैं, जो उस मस्जिद में जाते हैं, वो वहाँ पर इजाज़त लेकर जाया करें। और जो लोग लाहौर मोती मस्जिद जाते हैं, वहाँ पर लोग जाके मन्नतें मांगते हैं, दुआएं मांगते हैं कि जिन्नात हमारी दुआएं अल्लाह से पूरी करवाते हैं इबादत के ज़रिए, वो भी इजाज़त लेकर जाया करें। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी नवाब शाह ज़िला बहावलपुर से मेरे एक लिसनर शेयर कर रहे हैं, अपना नेम ऑन एयर नहीं करवाना चाहते। वो कहते हैं कि मैं आपके साथ मेरे वालिद साहब की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से तकरीबन 20-22 साल पहले की बात है। हम लोगों का एक बाग था, आम का बाग था। मेरे वालिद साहब ने वहाँ पर बहुत दूर से आम का मंगवा कर पौधा लगवाया था, जिसके बाद वो देखते ही देखते काफ़ी बड़ा और घना दरख्त बन गया और उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मीठा फल लगता था। उसका इतना रस होता था, इतना जायका होता था और कुदरती तौर पर उस पर इतना ज़्यादा मीठा फल था कि हम लोगों को वो जो प्रिजर्व करने के लिए या फ्रूट को पकाने के लिए एक मसाला केमिकल यूज़ होता है, वो भी बहुत कम यूज़ होता था। कहते हैं कि मई की बात है, अभी आम की यानी आम की फसल पकने से पहले की ये बात है। वो कहते हैं कि मेरे वालिद साहब दरख्त के ऊपर चढ़कर खुश्क जो टहनियाँ थी उनको काट रहे थे आरी के साथ। कहते हैं कि फल की नशोनुमा के लिए उनको काटना ज़रूरी होता है। जैसे ही मेरे वालिद साहब ऊपर चढ़कर आरी से वो टहनियाँ काट रहे थे, उनको बहुत ज़ोरदार किसी ने धक्का दिया। जो ही उनको किसी ना दिखने वाली मखलूक ने धक्का दिया तो वो जो आरी थी, उनके माथे से लेकर आंखों के दरमियान, नोज़ और थोड़ी सी गाल तक वो इस तरह से लग गई कि ज़ख्म हो गया। अल्लाह ने उनकी आंखें बचा ली, लेकिन जब वो इतनी ऊंचाई से नीचे गिरे तो उनके दोनों जो हथेलियां थी, हाथ थी, वो जिस्म के नीचे दब गए थे और वो उनका जो मीट था वो अंदर से वो फट गया था और उनको काफ़ी ज़्यादा तकलीफ रही। 6 माह तक उनका जिस्मानी इलाज होता रहा। उसी दौरान जो मेरे मामू थे, मेरे मामू ने ये कहा कि आपको ज़रा कोई जो बुज़ुर्ग हैं, जो साहिब इल्म हस्ती हैं, उनके पास भी एक दफ़ा जाना चाहिए। मेरे मामू एक बहुत बड़े पीर थे, उनके पास लेकर गए। अल्लाह वाले थे मेरे वालिद साहब को। उन्होंने जब सारी हकीकत सुनी, सारा हिसाब वगैरह लगाया, तो उन्होंने ये कहा कि जिस दरख्त के ऊपर चढ़कर आप काट रहे थे आरी के साथ, वहाँ पर आपने आरी के साथ एक जिन को कत्ल किया है। आपने उसका जिस्म बिल्कुल काट दिया था जब आप आरी चला रहे थे। यही नहीं, इसके साथ साथ आपने एक और जिन को जख्मी कर दिया, जिसकी टांगे और बाजू आपने काट दिए हैं। उन्होंने आपको धक्का दिया और वो आपसे बदला लेना चाहते हैं। खैर, उन्होंने मेरे वालिद साहब को दम वगैरह किया, तवीज़ वगैरह भी दिए। मेरे वालिद साहब घर आ गए। मेरे वालिद साहब को ख्वाब आया। वो ख्वाब में क्या देखते हैं कि एक शख्स है, ना उसके बाजू हैं ना ही उसकी टांगे हैं। वो रेंगते हुए स्टाइल में उनके करीब आया है, बड़ा खौफनाक उसका चेहरा है और वो ये कहता है कि मैं तुमसे अपना बदला लूँगा। तुमने मेरे बाजू भी काट दिए हैं और मेरी टांगे भी काट दी हैं, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। मेरे वालिद साहब की आँख खुल गई। मेरे वालिद साहब दोबारा उसी आम के दरख्त के पास गए। मेरे वालिद साहब बहुत ज़्यादा माशाल्लाह बहादुर है। उन्होंने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, मैंने तुम्हारा नुकसान किया, तुम मेरे से अपना बदला ले लो, मैं तुम्हारे पास खड़ा हूँ। मगर कोई भी चीज़ उनके करीब नहीं आ सकी। अल्लाह का उन पर बहुत ज़्यादा करम था। उसके बाद वक्त गुजरता गया। मेरे वालिद साहब माशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो गए। हम लोगों को इस चीज़ का आइडिया हो चुका था कि वो जो आम का दरख्त है वो आसेब ज़दा है, वो हॉन्टेड है। मेरे वालिद साहब को 5 साल तक हथेलियों में और वो हड्डियों में कुछ दर्द रही थी, जो उनके हाथ नीचे दब गए थे, लेकिन जो उनके ज़ख्म थे वो बिल्कुल ठीक हो गए थे। ये मेरे वालिद साहब की ज़िंदगी की एक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह आपके वालिद साहब, आपके वालिदैन को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और उनको आपके सर पे सलामत रखे। लिसनर्स, दरख्त होते हैं आसेब ज़दा, बहुत से ऐसे दरख्त हैं। मैंने एक और भी बात सुनी है कि बहुत जल्दी अगर कोई फलदार दरख्त या कोई भी दरख्त बहुत जल्दी देखते ही देखते ग्रो करने लग जाए, उस पर बहुत ज़्यादा फल लगने लग जाए, वक्त से पहले लगने लग जाए, कहा यह जाता है कि उस पर भी नेक जन्नात का बसेरा होता है। और अगर कोई दरख्त ऐसा हो कि वो दरख्त आपने लगाया है, वो दरख्त बढ़ तो बहुत जाए मगर उस पर कोई परिंदा ना बैठे, या ऐसा महसूस हो कि उसके ऊपर खौफनाक आवाज़ें आती हैं, वो दरख्त अपने आप झूलता है, तो वो निशानी होती है कि उस पर सख्त जन्नात का बसेरा है। कभी भी दरख्तों के ऊपर ना चढ़ा करें। मैंने बहुत दफ़ा लोगों को ये मैसेज दिया है। मेरे शो का मकसद ही ये है कि मैं आप लोगों को अवेयरनेस दूँ, लोगों की ज़िंदगियों के वाक़यात आपके सामने रख कर आपको ये समझा सकूँ कि प्लीज़ अपनी ज़िंदगी में इन चीज़ों का ख्याल रखा करें। गाँव के इलाके में लड़के बिल्कुल भी इन चीज़ों की परवाह नहीं करते। कभी जामुन तोड़ने के लिए, कभी फल वगैरह तोड़ने के लिए, अमरूद
توڑنے کے لیے درختوں کے اوپر چڑھ جاتے ہیں. میرے ایک لسنر نے میرے ساتھ اپنی بالکل شارٹ سی یہ ایک انسیڈنٹ شیئر کیا تھا. وہ بھی ان کے جامن کے باغات تھے یہ سیال کوٹ والی سائڈ پر ہی. تو وہ بتاتے ہیں کہ جب بھی ہم لوگ جامن کے درخت کے اوپر چڑھتے تھے توڑنے کے لیے, ہمیں باقاعدہ دوسرے درختوں سے ہمارے نام لے کر کوئی آوازیں دیتا تھا. جب ہم لوگ غور کر کے دیکھنے لگتے تھے تو کالے رنگ کے لباس میں درختوں کے پیچھے سے ایسا لگتا تھا کہ کوئی عورت ہمیں جھانکتی ہے. کبھی کبھار تو وہ کسی بڑے خوفناک جانور کے روپ میں بھی سامنے آتی تھی اور لوگوں کو ڈراتی تھی کہ اس طرف مت آؤ. لیکن جب لڑکے باز نہیں آتے تھے, پھر 1 سے 2 لڑکوں کے اوپر اس نے باقاعدہ حملہ بھی کیا تھا کہ وہ لڑکا جو تھا وہ درخت کے اوپر جب چڑھا, اس چیز نے اس کو پہلے نیچے پھینکا اور اس کو اٹھا کر باقاعدہ وہ درختوں والی سائڈ پر لے گئی. پھر اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی. بڑی مشکل کے ساتھ جب اس نے وہ دم وغیرہ کروایا تو وہ لڑکا بہت مشکل سے ٹھیک ہوا تھا. اس کا ذہنی توازن خراب ہو چکا تھا. اس کو ہر جگہ پر وہ سائے, وہ ہیولے, وہ خوفناک روپ لے کر وہ چیز نظر آنے لگ گئی تھی. تو پلیز اپنا خیال رکھا کریں. ہم لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا کون سی جگہ کیسی ہے. اسی طرح سے ہم لوگوں کی گھر ایک خالہ آتی ہیں, تو وہ بتاتی تھیں کہ ان کے گھر میں ایک بہت پرانا پیپل کا درخت تھا. جب سے ان لوگوں نے وہ گھر لیا تھا تب سے وہ وہاں پر تھا. اس درخت کے اوپر سے رات کے ٹائم باقاعدہ گانے کی آواز آتی ہے آج کے دن تک. وہ کہتی ہیں کہ ہمیں بالکل سمجھ نہیں آتی کہ وہ کون گنگناتا ہے, وہ کون سی زبان ہے. عورت کی آواز ہوتی ہے جو وہاں پر بیٹھ کر گانے گاتی ہے, لیکن اس آواز کی اس کے لفظوں کی سمجھ نہیں آتی. کبھی دھیمی آواز میں گاتی ہے آدھی رات کے پہر میں, اور کبھی وہ تیز آواز میں گاتی ہے. وہ کہتی ہیں کبھی کبھار اس درخت کے پاس سے ہم لوگوں کو بالکل درمیانے سے قد کی ایک عورت کھڑی ہوئی نظر آتی ہے. 2 سے 3 بار ان کی بھابھی نے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, تو پھر ان کے اوپر وہ دورے کی کنڈیشن آ جاتی ہے. وہ کہتی ہیں ہم چاہ کر بھی اس درخت کو نہ کاٹ سکتے ہیں, نہ اس درخت کو چھیڑ سکتے ہیں. اس درخت کے اوپر اس کا بسیرا ہے. اس درخت کے پاس سے کھانے پکنے کی خوشبو آتی ہے. زردہ اور یہ جو کھانے ہوتے ہیں ان کے پکنے کی اتنی خوشبو آتی ہے. نہ ہم لوگوں کے نیبر میں وہ چیز پکی ہوتی ہے, نہ ہم لوگوں کے گھر میں وہ چیز پکی ہوتی ہے جو کھانوں کی خوشبو وہاں پر آتی ہے. وہ کہتی ہیں ایک دفعہ فجر سے پہلے کی بات ہے, ماشاءاللہ وہ عبادت گزار ہیں. تو کہتی ہیں میں تہجد کے لیے جاگی ہوئی تھی. جو ہی میں تہجد کی ابھی نماز پڑھنے کے لیے بیٹھی ہی ہوں تو میں کیا دیکھتی ہوں کہ سفید لباس میں ایک بزرگ ہیں. انہوں نے سفید شلوار قمیص پہنا ہے, سفید ٹوپی پہنی ہے, سفید ہی ان کی داڑھی ہے. تو وہ بڑا نورانی سا ان کا چہرہ ہے, بالکل سفید, وہ ایسے روشنی کی طرح ہیں وہ. تو وہ کہتی ہیں کہ میں نے ان کو دیکھا, وہ ہم لوگوں کے دروازے کے اندر سے, باہر والے دروازے لکڑی کے دروازے سے وہ اندر آئے اور اس درخت کو کراس کر کے تھوڑا سا آگے آئے اور وہ غائب ہو گئے. یعنی وہ اس درخت کے پاس نہیں گئے. وہ چیز ان کو نقصان نہیں پہنچاتی. کبھی کبھار ہو تو ان کے جب اگر بھابھی کو نظر آ جائے تو اس کو نقصان پہنچاتی ہے. وہ بہت زیادہ بیمار ہو جاتی ہیں, ان کے ہاتھ پاؤں مڑ جاتے ہیں, ان کی حالت بہت خیر ہو جاتی ہے. بہت سے لوگوں کے پاس دم درود کے لیے بھی گئے ہیں, مگر وہ کہتے ہیں کہ ہم اس چیز کو چھیڑ نہیں سکتے. بہترین حل یہ ہے کہ آدھی رات کو درخت والی سائڈ پر دیکھا بھی مت کریں, کیونکہ جب آدھی رات کا ٹائم ہوتا ہے تو اس درخت سے اپنا آپ ظاہر کرتی ہے, باقاعدہ نیچے اتر کر وہ گھومتی پھرتی ہے. وہ خالہ بتاتی ہیں کہ رات کے ٹائم اگر سردیوں کے موسم میں ہم لوگ اپنے کمروں میں سو رہے ہوتے ہیں تو ان کا کچا صحن ہے جس میں وہ درخت ہے. وہ کہتی ہیں باہر باقاعدہ ایسا محسوس ہوتا ہے آدھی رات کے ٹائم کوئی جھاڑو لگا رہا ہے. جھاڑو لگنے کی آواز آتی ہے. پھر کبھی کبھار پائلے پہن کر ایسا لگتا ہے کہ کوئی بہت زور زور سے ہم لوگوں کے صحن کے اندر چل پھر رہا ہے. کبھی وہ چل کر کسی کونے پر جاتی ہے. ہم لوگ ڈر کے مارے ونڈو سے بھی باہر نہیں دیکھتے, کیونکہ اگر اس کو دیکھتے جائیں وہ اتنی بھیانک ہے, اس کا اثر فوراً جسم کے اوپر ہو جاتا ہے. تو وہ ان کی مجبوری ہے, ان کے مطلب گھر ہی وہ ہے, وہ اس جگہ کو چھوڑ نہیں سکتی. اب لیکن ان کو اویئرنیس ہے, وہ اس کے قریب نہیں جاتی. اسی طرح سے اپنا بچاؤ خود کیا کریں. بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. یہ خوفناک کہانی وقاص احمد مانچسٹر سے شیئر کر رہے ہیں. وقاص کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہمارے یہاں پر یو کے میں ایک چھوٹا سا شہر ہے ایشن, وہاں کی ایک سٹوری شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہاں کا ایک شخص تھا جس کی زندگی کی یہ کہانی ہے. آج سے 30 سال پرانی یہ کہانی ہے, اور جس شخص کی ہے اب وہ بہت زیادہ اولڈ ایج ہے, ضعیف ہو چکا ہے. تو وہ بتاتا ہے آج سے 30 سال پہلے کی بات ہے. وہ ایک کیفے پر کام کرتا تھا, یعنی اس کی ڈیوٹی یہ تھی, جیرمے اس کا نام تھا. تو وہاں پر اس کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ لوگوں کو چائے کافی سرو کرتا تھا, ساتھ میں کوئی برگر وغیرہ یا ٹوسٹ وغیرہ اس نے وہ دینا ہوتا تھا. اس کے ساتھ 2 ورکر بھی ہوا کرتے تھے.
جو سیٹرڈے نائٹ ہوتی تھی، فرائیڈے سیٹرڈے نائٹ، تب ذرا لیٹ نائٹ وہ جگہ کھلی رکھتے تھے. وہ بتاتا ہے کہ اس دور میں بہت زیادہ آبادی نہیں ہوا کرتی تھی، بہت کم کم گھر ہوا کرتے تھے. اگر اس جگہ پر کوئی فیسٹیول ہوتا تھا، کوئی کنسرٹ ہوتا تھا، تو وہاں پر اگر لوگ آتے تھے تو تب کبھی کبھار رش ہوتا تھا. دن کے ٹائم تو پھر بھی کوئی نہ کوئی کسٹمر 2-3 ان کو نظر آ جاتے تھے، مگر جب رات ہوتی تھی تو وہاں پر کبھی کوئی ایک آدھا کسٹمر آتا تھا. اس لیے وہ لوگ شام کو ہی کیفے بند کر دیا کرتے تھے. مگر جب ہوتا تھا ویکنڈ ہوتا تھا، ویکنڈ نائٹ ہوتی تھی، تب رات دیر تک کیفے وہ لوگ کھلا رکھتے تھے. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہاں پر کوئی کنسرٹ تھا اس شہر میں، تو بہت دور دور سے لوگ آئے ہوئے تھے. اب اس کے ساتھ جو 2 کو ورکر تھے، انہوں نے اس کو یہ کہا کہ ہم لوگوں نے بھی وہاں پر جانا ہے، تو آج سارا تم اکیلے یہاں پر کام کرو. اس نے کہا ٹھیک ہے، کوئی ایشو نہیں، تم لوگ چلے جاؤ. تو وہ بتاتا ہے کہ کافی زیادہ ٹھنڈ تھی، بہت شدید ٹھنڈ تھی. تو میں اپنے ادھر کیفے میں ہی بیٹھا ہوا تھا اور میں ٹی وی لگا کر کچھ دیکھ رہا تھا. 10 بجے کا ٹائم تھا. ایک دم سے باہر دروازے کے اوپر ایک شخص آیا. کافی بوڑھا سا وہ لگ رہا تھا، سفید اس کی داڑھی تھی، اور اس کا جو حلیہ تھا نا وہ بہت عجیب سا پرانا سا تھا. سر پر اس نے کیپ بھی رکھی ہوئی تھی. جو ہی وہ اس کو دروازے کو نوک کر کے اندر آیا، اس کے پاؤں بہت بھاری تھے. اس کے جو قدموں کا اندر رکھنا تھا، وہ اتنی آواز تھی، بہت زیادہ وزنی آواز تھی. وہ آیا اندر اور اس نے آ کر میرا نیم لیا اور مجھے یہ کہا کہ تم کیسے ہو، مجھے ایک کپ چائے کا دے دو. میں بہت زیادہ حیران ہوا کہ میں نے اس حلیے کا شخص آج سے پہلے نہیں دیکھا، پھر یہ کون ہے جو مجھے اس طرح سے جانتا بھی ہے. میں کافی زیادہ حیران ہوا. میں نے اس کو چائے دے دی. وہ بیٹھ کر چائے پینے لگ گیا ایک ٹیبل کے اوپر. اس کی آنکھیں اتنی بڑی بڑی اور اتنی عجیب تھیں. وہ اتنے خوفناک انداز سے مجھے دیکھ رہا تھا، مجھے اپنے آپ سے یوں عجیب سا ڈر محسوس ہونے لگ گیا. ایک تو دور دور تک اور وہاں پر کوئی تھا نہیں، نہ ہی کوئی باہر نظر آ رہا تھا، نہ ہی اس کیفے میں کوئی نظر آ رہا تھا، مگر اس کی جو نظریں تھیں وہ بہت زیادہ عجیب تھیں. اب میں دل ہی دل میں یہ خواہش کر رہا تھا کہ جتنی جلدی ہو یہ یہاں سے چلا جائے. کبھی ایسا لگتا تھا کہ اس کو دیکھ کر مسکرا رہا ہے، مگر وہ مسکرانے کا جو انداز تھا وہ بہت زیادہ خوفناک تھا. پھر اس نے 5 سے 10 منٹ لگائے، اس نے چائے ختم کی، اس نے پیسے دیے اور وہاں سے نکل گیا. جو ہی وہ وہاں سے نکلا، میں اتنا زیادہ خوفزدہ ہو گیا کہ میں نے فوراً سے کیفے بند کیا. میں نے باہر کیب روکی اور میں گھر جانے لگا. جو ہی میں کیب میں بیٹھا کیفے کو بند کر تو میں کیا دیکھتا ہوں، بالکل اسی کونے کی اسٹریٹ لائٹ میں وہ کھڑا ہوا ہے، مسلسل مجھے گھور رہا ہے. مجھے اتنا خوف آیا اس کے چہرے سے. ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی آنکھیں کچھ عجیب سی ہیں، اس کی آنکھوں میں سے جیسے کچھ نکل رہا ہے. وہ اتنا بھیانک انداز میں میری طرف دیکھ رہا تھا. میں فوراً وہاں سے چلا گیا. نیکسٹ ڈے جب ہوا، نیکسٹ مارننگ میں نے یہ سارا جو انسیڈنٹ تھا وہ میں نے اپنے باس کے ساتھ شیئر کیا، جو آنر تھا وہاں کا. اس نے فوراً پولیس میں رپورٹ کروائی. پولیس آئی، انہوں نے باقاعدہ میرے سے سارے پوچھا، انہوں نے بیان لیا میرا. اس کے بعد انہوں نے جا کے سارے علاقے کی انویسٹیگیشن کی. وہ کہتے ہیں کہ پورے ایریے میں اس حلیے کا کوئی شخص نہیں ہے. تو وہ جو چیئرمین تھا وہ اتنا زیادہ ڈر گیا. اس نے پھر وہ کبھی بھی لیٹ نائٹ وہاں پر پھر وہ کام نہیں کرتا تھا. وہ کہتا ہے وہاں پر میں نے کافی عرصہ کام کیا، دوبارہ کبھی بھی زندگی میں نہ وہ شخص نظر آیا، نہ ہی دوبارہ میں نے اس کو کہیں باہر دیکھا. تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ اس نے نقصان کوئی نہیں دیا. مگر وہ کون تھا کون نہیں تھا، ایک مسٹیریس سی اس کی پرسنالٹی تھی. وہ کہتا ہے کہ میری زندگی میں یہ چیز ایک. تو یہ اس کی زندگی کی کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ وقاص احمد آپ کا. لسنرز، بہت سے لوگوں کے ساتھ زندگی میں ایسے انسیڈنٹ ہو جاتے ہیں جو لوگ دیر رات کے کسی بھی جگہ پر کام کرتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی جگہ ہو، کوئی بھی ان کا ڈیوٹی پلیس ہو. وہاں پر غیر مرئی مخلوقات کبھی کبھار انسان کے روپ میں اپنا آپ ظاہر کرتی ہیں، باقاعدہ وہاں پر آ کر ان سے چیزیں خریدتی ہیں. بہت سے لوگوں سے میں نے یہ چیزیں سنی ہیں، یہ باتیں سنی ہیں کہ غیر مرئی مخلوقات انسان کے روپ میں باقاعدہ آتے ہیں، وہ باقاعدہ شاپنگ کر کے جاتے ہیں. ان کے بھی زندگی کے معاملات ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھار انسان ان کو پہچان لیتا ہے اور کبھی کبھار انسان کو یہ محسوس نہیں ہوتا کہ وہ کیا مخلوق ہیں، وہ کیا چیز ہیں اور کیا نہیں. جب کبھی بھی آپ کی زندگی میں کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو کہ آپ کے سامنے کوئی ایسا شخص آ جائے، کوئی ایسا انسان آ جائے جو آپ کو نارمل نہ لگے، تو فوراً آیت الکرسی دل میں پڑھنا شروع کر دیا کریں اور اللہ سے مدد مانگا کریں کہ اگر یہ کوئی اور غیر مرئی مخلوق ہے تو یہ ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچائے. اس لیے یہ تھی آج کی خوفناک کہانی ہے. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی زندگی کی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinwir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ہوسٹ نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.